بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. جب انہوں نے مصیبتوں پر صبر کیا تو ہم نے اس میں سے کئی ایسے امام بنا دیے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه، ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتھیو، دینی بھائیو اور معزز علماء کرام، جیسا کہ ابھی آپ حضرات نے سنا کہ آج کی ہماری اور آپ کی مجلس ایک نہایت ہی عظیم، ایک نہایت ہی مبارک شخصیت، وہ شخصیت جس کے ذکر سے، جس کے ذکر کی وجہ سے، جس مجلس میں اس کا ذکر ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں، اس شخصیت کا ذکر آج اس مجلس میں آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے. یہ مبارک شخصیت، یا اس سے پہلے جن دونوں شخصیات کا ذکر ہوا، یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام مالک رحمہ اللہ، یا اس مجلس کے بعد جس شخصیت کا ذکر ہوگا، یعنی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، ان سے متعلق لوگوں نے
ان کے خلاف کیا کیا باتیں گڑھی ہیں اور ان کے معتقدین نے اور محبین نے ان کی ذات سے متعلق کیا کیا غلو سے کام لیا ہے، یہ دو باتیں تقریباً ان مجلسوں کے اندر چھیڑی نہیں جا رہی ہیں۔ حالانکہ شیخ صاحب نے ابھی اشارہ کیا، لیکن ایک مصلحت اور ایک مقصد کے پیش نظر میں زیادہ غلو پر مبنی باتیں اور زیادہ جفا پر مبنی باتیں، ان دونوں باتوں کا ذکر میں نہیں کر رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان مجلسوں سے میرا مقصد یہ ہے، یہ ایک عمومی طور پر عام لوگوں کے سامنے یہ چیز واضح ہو جائے کہ آخر کوئی ذات جسے ہم امام ابو حنیفہ کہہ کے پکارتے ہیں، جسے ہم امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں، جسے ہم امام شافعی رحمہ اللہ کا نام دیتے ہیں، جنہیں ہم امام حنبل رحمہ اللہ کا نام دیتے ہیں، یا جن کی طرف نسبت حنفی مالکی شافعی حنبلی کی جاتی ہے، آیا یہ شخصیت کون ہیں، یہ شخصیات کون ہیں اور ان کے خدمات کیا ہیں؟ یہ مختصر طور پر چند باتیں مجھے آپ کے سامنے یہی صرف رکھنی ہیں، اور تفصیل اس کی بیان نہیں کی جا سکتی۔ اس طریقے سے پچھلے ہفتے بھی ہم نے اشارہ کیا تھا، البتہ ان شخصیات کے بارے میں دو فریق نے جہاں کہیں دھوکہ کھایا ہے، خواہ محبین اور معتقدین کا فریق ہو یا ان سے بغض رکھنے والے اور ان کی مخالفت کرنے والے فریق ہوں، ان دونوں نے کہاں کہاں اور کس ناحیے سے غلطی کی ہے اور اصل اعتدال اور بیچ کی راہ کیا ہے، یہ کسی اور مجلس کا حصہ ہے، بلکہ پچھلی مجلس سے میرے سامنے ایک بات آئی اور ایک چیز ذہن میں آئی کہ اگر ایک مجلس یہ رکھی جائے اور یہ درس یہ رکھا جائے کہ ائمہ کرام اور ان کا احترام، ائمہ کرام اور ان کا احترام، یا یہ کہا جائے کہ اہل حدیث اور ائمہ کرام، وہاں پر یہ چیز رکھی جائے کہ ہاں اصل ہے صورت ان اماموں کی آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہے، اب ان کے بارے میں ایک سنی کا، ایک مسلمان کا، ایک مومن کا موقف کیا ہونا چاہیے؟ ایک مومن کا موقف غلو اور جفا، افراد اور تفرید دونوں کے بیچ میں ہونا چاہیے، نہ ہی کسی کو اس کے حق سے آگے بڑھایا جائے کہ بڑھا کر کے نبوت کے درجے پہ لے جایا جائے، اور نہ ہی کسی کا حق مارا جائے کہ اسے گھٹا کر کے اس مقام پر رکھ دیا جائے کہ ہاں وہ اس قدر بتعقیدہ تھے، نعوذ باللہ من ذالک، کہ ان سے توبہ کرائی گئی۔ یہ دونوں راستے ایسے ہیں، یہ دونوں منہج ایسے ہیں جو صحیح اہل سنت والجماعت کا جو منہج ہے اس کے خلاف ہے، اور اہل سنت والجماعت اس کے خلاف ہے۔ ہمیشہ ان کا طریقہ کیا رہا ہے؟ بالکل سیدھا اور بیچ کا رہا ہے، جس کے لیے وہ ہر نماز میں دعائیں کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تبارک و تعالی مجھے سیدھے راستے کی ہدایت دے، کہ منہج سنت پہ اے سالک چلا جا بے دھڑک، منہج سنت پہ اے سالک چلا جا بے دھڑک، جنت الفردوس کو سیدھی گئی ہے یہ سڑک، یہی وہ راستہ ہے اہل سنت والجماعت کا جو سیدھے انسان کو افراد اور غلو سے بچا کر کے سیدھے جنت الفردوس طرف لے جایا کرتی ہے، یہی راستہ جو لے جایا کرتا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کے سامنے صحیح انصاف اور تاریخ کی صحیح شہادت کے مطابق
ان اماموں کی شخصیت کیا ہے، ان کے فضائل کیا ہیں، ان کی خدمات کیا ہیں، اس کی ایک جھلک میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اس لیے کہ یہ تفصیل اگر ایک امام کے بارے میں رکھی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اماموں کو اسی طریقے سے ان کے ساتھ، ان کی زندگی میں، ان کے بعد ایسے ایسے ائمہ یا اسے پہلے ایسے پیدا ہوئے ہیں جن کے مناقب اور فضائل ایسے ہیں کہ جن کے لیے لکھنے کے لیے مجلدات درکار ہیں اور انہیں بیان کرنے کے لیے ہفتے اور مہینے درکار ہیں۔ تو اختصار کے طور پر آپ کے سامنے آج جس امام کی ایک جھلک آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے وہ جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، وہ محمد ابن ادریس ابن عباس ابن عثمان ابن شافع ابن صائب ابن عبید ابن عبد یزید ابن مطلب ابن ہاشم بن مطلب بن عبد مناف ہیں۔ ذرا سنیں گے، اس لیے کہ اس سے متعلق ایک سوال کروں گا میں آپ لوگوں سے کہ محمد ابن ادریس ابن عباس ابن عثمان ابن شافع بن صائب بن عبید بن عبد یزید بن ہاشم بن مطلب بن عبد مناف، اب آپ لوگ غور کریں گے کہ یہ نسب نامہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب نامے سے کہاں بجا کے ملتا ہے۔ ہر آدمی سوچے رہے گا، بعد میں جو سوال ہوگا جواب دے گا، البتہ کوئی کسی سے پوچھے نہیں، کوئی کسی سے سوال نہ کرے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے امام شافعی رحمہ اللہ کا نسب نامہ کس شخص پر جا کر کے ملتا ہے، وہ اس سوال کا جواب دے اور اس پر غور کرے گا۔ ایک بار پھر سن لیجئے، محمد ابن ادریس ابن عباس ابن عثمان بن شافع ابن السائب ابن عبید ابن عبد یزید ابن ہاشم بن مطلب بن عبد مناف، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ دیکھیے پھر پوچھنے لگے آپ ایک دوسرے سے، پوچھئے نہیں، ہر آدمی اپنی سمجھ پر اعتماد کرے، بعد میں یہاں سے نکلنے کے بعد یا جب سوال حل ہو جائے چاہے جو جس سے پوچھ لے گا۔ اللہ کے رسول